بسم اللہ الرحمن الرحیم آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا اجلاس کل لکھنؤ میں منعقد ہوا بورڈ اپنے مقصد سے بھٹک گیا ہے بورڈ کا قیام علماء اکرام نے اس لیے کیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے خالص شرعی اور مذہبی معاملات میں رہنمائی کرے گا مسلمانوں کی مگر مسلم پرسنل لا بورڈ مسلمانوں کی شرعی رہنمائی کرنے کے بجائے سیاسی میدان میں وہ زیادہ عمل دخل کی طرف توجہ دے رہا ہے سیاسی اغراض و مقاصد حل کرنے کے لیے کل میٹنگ ہوئی اس میں لفظ جہاد ناگرک سہنتا اور اس طریقے سے بہت سارے سیاسی ایشوز پر بورڈ نے بات کی جبکہ شرعی مسائل پر بات کرنا چاہیے تھی اور مسلمانوں کی جو بنیادی مسائل ہیں ان میں تعلیم تربیت تجارت ایجوکیشن یہ بنیادی مسائل ہیں جس سے قوم ترقی کر سکتی ہے اور آگے بڑھ سکتی ہے اس پر کوئی چرچہ نہیں کی گئی